السلام علیکم، میں ڈاکٹر فیب پاکستان پازیٹیولی کی چیئر پرسن، آپ کی بیٹی، آپ کی بہن، آپ کی ماں جیسی آپ سے ڈائریکٹ اس وقت لائیو بات کر رہی ہوں. اور آج میں نے امریکہ میں فینکس سٹی ہال میں پروٹیسٹ کیا مودی کے خلاف، انڈین ایگریشن کے خلاف، امریکنز کے اندر اویئرنیس کے لیے. اور آپ نے دیکھا ہوگا میں نے یہاں پر ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے اپنے لائیو پروٹیسٹ کی. آج جس وجہ سے میں آپ کو اس وقت بات کر رہی ہوں، اپنے پاکستانی بھائیوں سے، بہنوں سے اور بچوں سے، وہ ہے ان ریگارڈس ٹو، مجھے بہت سے لوگوں نے کہا ہے کہ آپ کامنٹ کریں آن دا ویمن مارچ جو کہ پاکستان میں ہوئی ہے ابھی ریسنٹلی. اور کیونکہ اس میں خاصی شاکنگ قسم کی گرافک، آئی وڈ سے گرافک قسم کی پلے کارڈز اور بورڈز اٹھائے گئے ہیں، وچ از اگینسٹ دا کلچرل نارمز آئی وڈ سے آف آر سوسائٹی ان پاکستان. سو آج جو میں ڈسکشن کرنا چاہ رہی ہوں، آج میں آپ سے جنگ کے بارے میں بات نہیں کروں گی جیسے کہ میں روز کرتی ہوں، اور صبح بھی میں نے یہی کیا تھا تقریباً 2-3 گھنٹے میں نے جو پروٹیسٹ کیے لائیو، دیٹ واز آل اباؤٹ وار. آج میں آپ سے معاشرتی ایشوز کے بارے میں بات کروں گی. آپ دیکھیں پاکستان جو ہے میجورٹی مسلمان ملک ہے، 96% پاپولیشن آئی تھنک ہماری ہے اگر آپ سینسس اٹھا کے دیکھ لیں جو کہ اسلام کو فالو کرتی ہے. فرسٹ آف آل we talk about democracy, yes we do, but we have to understand that 96% of Pakistanis are Muslims, and quite a few, majority, I would say a majority of Pakistanis practice Islam. اسی وجہ سے جب رمضان ہوتا ہے تو آپ دیکھو کہ کیا ہو جاتا ہے وہاں پہ، بالکل خاموشی چھا جاتی ہے اور ایک ڈفرنٹ قسم کا ایٹماسفیئر ڈیولپ ہو جاتا ہے، کیونکہ اتنے لوگ ہیں جو کہ روزے رکھتے ہیں، سحری کے اوپر اٹھتے ہیں، تراویوں پہ جاتے ہیں، اور ایک جنرل سینس، ایک ڈفرینٹ سینس ڈیولپ ہو جاتی ہے. Nobody can refute this fact کہ 96% of the Pakistan's population is a Muslim and they practice Islam. تو ڈیموکریسی میں باتیں آ جاتی ہیں، ہیومن رائٹس کی باتیں آ جاتی ہیں، ویمن رائٹس کی باتیں آ جاتی ہیں. ویمن رائٹس از ناٹ جسٹ اے پاکستانی ایشو، اٹ از اے گلوبل ایشو. فرسٹ آف آل لیٹ می جسٹ کلیریفائی دس پوائنٹ، اینڈ دین دیر از اے ڈفرینس بٹوین ہیومن رائٹس آسپیکٹس آف ویمن رائٹس، اینڈ دین دیر از اے ڈفرینس بٹوین دا ایکسپیکٹیشنس آف دا سوسائٹی فرام ویمن. I hope you're understanding my point. یہ جو عورت مارچ تھی، it would have been a great thing had it targeted the human rights aspects of women in Pakistan and globally even. کیونکہ globally آپ دیکھیں تو صرف پاکستان میں issues نہیں ہیں، پوری دنیا میں issues ہیں، اور پوری دنیا کے issues actually پاکستان کے issues سے کہیں زیادہ ہیں اس وقت. کینیڈا کے آپ فگرز اٹھا کے دیکھ لو، ویمن رائٹس میں ایکول پے کا ایشو چل رہا ہے. میں اس وقت امریکہ میں بیٹھی ہوئی ہوں، یہاں پر ویمن رائٹس کا ٹھیک ٹھاک ایشو چل رہا ہے. یہاں پر ایکول پے کی ڈیمانڈ ہو رہی ہے، عورتوں کو ایکول پے نہیں ملتی امریکہ میں. اور اس کے علاوہ یہ جو ہراسمنٹ ایشو ہے، ہراسمنٹ ایشو یو ایس میں، یورپ میں، ویسٹرن کلچر میں بہت زیادہ ہے. آپ لوگ اس لیے جب کہتے ہو کہ پاکستانی یہاں پہ پاکستان میں پرابلم ہے، ویمن رائٹس از ناٹ جسٹ اے پاکستانی پرابلم، اٹ از اے گلوبل ایشو. اینڈ دین دا عورت مارچ میں یہ جو گرافکس انہوں نے استعمال کیے وچ ور ایبسلوٹلی ناٹ نیڈڈ، یہ کیا آپ گائنیکولوجیکل کانفرنس کر رہے تھے بچوں؟ The kids, there was so much immaturity, there was so much immaturity, you technically totally defeated the purpose of a good movement with your immaturity. This is my feedback to you.
دیر آر ایشوز آئی ورکڈ ود رورل سیکٹر ویمن ان دا رورل ایریاز اینڈ آئی فیل دیٹ بائی پٹنگ ان لاٹ آف اسٹف دیٹ یو ڈنٹ ہیو ٹو دیٹ واز ناٹ ایون نیڈیڈ یو ہیو ٹیکنیکلی جیپرڈائزڈ یور انٹائر کیمپین یو ہیو ٹیکنیکلی میڈ پیپل فیل ڈسکسٹڈ انکلوڈنگ ویمن آف پاکستان فیل ڈسکسٹڈ اباؤٹ یور انٹائر کیمپین دس از مائی میسج ٹو دا آرگنائزرز آف دی عورت مارچ اٹ از ناٹ جسٹ ا سمبل آف لبرلزم اف یو ٹاک اباؤٹ لبرل سول رائٹس آف ویمن اسلام گیو ویمن دا لبرل سول رائٹس اسلام سے پہلے عورت کو زندہ گاڑ دیا جاتا تھا اسلام کے بعد عورت کو اتنی عزت دی گئی کہ اس کے پاؤں تلے جنت رکھ دی گئی سو تھنک اباؤٹ اٹ جسٹ تھنک اباؤٹ اٹ وٹ اسلام ہیز گفٹڈ ٹو دا ویمن آف دا ورلڈ ہیون انڈر دیئر فیٹ جسٹ تھنک اباؤٹ دا کمپلیٹ امپلیکیشنز آف دس پوائنٹ جسٹ دس ون پوائنٹ کہ آپ کا بیٹا جو ہے وہ آپ کے پاؤں کے نیچے جنت ڈھونڈتا ہے یہ سعادت یہ عزت یہ جو رتبہ ہے یہ کسی اور عورت کے پاس نہیں ہے یہ آپ پاکستان کی پیاری بچیوں کے پاس ہے بہنوں کے پاس ہے ماؤں کے پاس ہے آپ مسلمان ہو آپ کے بچے کو پتہ ہے کہ اسے اگر جنت میں جانا ہے تو اسے آپ کو خوش رکھنا پڑے گا ڈو یو گیٹ مائی پوائنٹ اس کو آپ کے رائٹس آبزرو کرنے پڑیں گے اس کو آپ کا خیال رکھنا پڑے گا آپ کی تابے داری کرنی پڑے گی دنیا کے کسی بھی ملک میں کسی بھی ویسٹرن سوسائٹی کے بیٹے کے اوپر کوئی آبلیگیشن نہیں ہے کہ وہ اپنی ماں کا خیال رکھے جب وہ بوڑھی ہو جائے یہی وجہ ہے کہ یہاں کی مائیں جب بوڑھی ہو جاتی ہیں تو اولڈ ہومس میں رہتی ہیں اور بیمار رہتی ہیں بیچاریاں میں تو روز دیکھتی ہوں تو اس لیے کائنڈلی یہ اپنے آپ کو اس طرح سے ڈیگریڈ کرنا جان بوجھ کر جب ضرورت نہیں ہے آئی تھنک دس از ریڈیکولس یو ہیو ٹوٹلی ڈسٹرائڈ اینڈ ڈیفیٹڈ دا انٹائر پرپز آف یور کیمپین اٹ واز اے گڈ کاز میں یہ نہیں کہتی کہ پاکستان میں عورتوں کی ہیومن رائٹس ایز ہیومن رائٹس نہیں ہو کیے جاتے وائلیٹ ہوتے ہیں ہر جگہ ہوتے ہیں رورل سیکٹر میں عورت کو امپاورمنٹ کی ضرورت ہے میں خود اس پہ کام کر رہی ہوں بٹ آئی ایم ناٹ اے فیمنسٹ میں فیمنسٹ نہیں ہوں آئی ڈونٹ بلیو ان دیٹ آئی ٹیک ویمن ایز ہیومنس آئی تھنک اٹ از امپورٹنٹ ٹو ٹیک ویمن ایز ہیومن بینگز دیٹ از ویری امپورٹنٹ اور سب سے امپورٹنٹ چیز جس پہ میں نے یہ بات کی تھی کہ اسلام جو کہ خاصے لوگ اس بات کو ریپیٹ بھی کر رہے ہیں کہ اسلام کے لیے ایوری ڈے از اے ویمنس ڈے ایوری سیکنڈ از اے ویمنس ڈے ایوری منٹ از اے ویمنس ڈے آپ لوگ 364 دن عورتوں کو پرسیکیوٹ کرو پوری دنیا میں میں صرف پاکستان کی بات نہیں کر رہی ہوں پوری دنیا کی بات کر رہی ہوں 364 دن عورت کو پرسیکیوٹ کرو اس کو رائٹس نہ دو ہراس کرو یو ایس میں عورت ہراس نہیں ہوتی بہت زیادہ ہوتی ہے کینیڈا میں ہراس نہیں ہوتی بہت زیادہ ہوتی ہے مینٹل ٹراما شادی کے بعد میاں مینٹل ٹراما دے رہا ہے مار رہا ہے ایریزونا جہاں پہ میں اس وقت بیٹھی ہوئی ہوں ون آف دا ہائیسٹ ریٹنگز ہیں اس کی کہ شادی کے بعد یا پھر اولڈ ایج میں بوائے فرینڈ عورت کو مارتا ہے ابیوز کرتا ہے فزیکل ابیوز ہے مینٹل ابیوز ہے گالیاں دیتا ہے یقین نہیں آ رہا آئی ایم اے ڈاکٹر آئی ورک اوور ہیئر فار 13 years تو یہاں پہ اتنا کسی سے پوچھ لو اب گوگل پہ ریسرچ کر لو یو ایس میں کینیڈا میں یورپ میں عورت ابیوز ہو رہی ہے مار کھا رہی ہے میاں سے بوائے فرینڈ سے اور کچھ نہیں تو کالیگ جو ہے اس سے ہراس ہو رہی ہے باس جو ہے اس کو نیچی نظروں سے دیکھتا ہے اس کو ایکول پے نہیں دیتا ایکول اپرچونیٹی نہیں دیتا یہ نہیں سوچا کبھی کہ یو ایس کی ابھی تک کوئی فیمیل پریزیڈنٹ نہیں بن سکی اتنے سالوں سے یہ ملک ہے
پاکستان تو ابھی بنا ہے نا، اور آلریڈی ہم نے ایک عورت کو دو دفعہ جتا دیا، حالانکہ اسلام میں تو عورت کی حکمرانی کا وہ اتنا ہے بھی نہیں، لیکن ہم نے ایک عورت کو دو دفعہ پرائم منسٹر بنا دیا، لیڈرشپ دے دی. یو ایس میں آج تک ایک عورت نہیں بن سکی پریزیڈنٹ، اتنا یہاں پہ مائزوجنی ہے. تو اس لیے یہ اس طرح کی گرافک پکچرز لگا کر کہ میں نے ایسے نہیں بیٹھنا، میں نے ویسے بیٹھنا ہے، اینڈ دین دا ہول گائنیکولوجیکل وہ سارا دکھا کر یو ہیو ٹوٹلی ڈیفیٹڈ دا پرپز، دا انٹائر پرپز آف یور کیمپین. اٹ واز اے گڈ کیمپین، اٹ شوڈ ہیو ہیڈ گڈ ٹینجبل امپیکٹ. انفارچونیٹلی یو ہیو ٹوٹلی ڈسکسٹڈ ایوری بڈی ود دیز ڈفرنٹ گرافکس دیٹ یو یوزڈ، ود دا ڈفرنٹ اسٹیٹمنٹس دیٹ یو میڈ وچ ڈنٹ میک اینی سینس. اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گی کہ لوگ کہتے ہیں کہ عورتوں کی عزت کیسے کروائی جائے پوری دنیا میں. پاکستان کی چلو بات کر لیتے ہیں. آپ کو یہ ہے نا کہ عورت کی عزت نہیں کرتے، عورت کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، عورت کے ساتھ غلط کام ہوتے ہیں، ہراسمنٹ ہوتی ہے. آئی نو کہ میری بہت ساری بہنیں ہوں گی کہ جن کے ساتھ غلط کام ہوئے ہوں یا ہراسمنٹ ہوئی ہو، جو میری اس وقت بات سن رہی ہوں گی. دیکھیں جی، اس کا سلوشن یہ نہیں ہے کہ آپ سڑکوں پہ جا کر اپنے گائنیکولوجیکل پارٹس کی پکچرز بنا کر اس طرح سے پورٹری کریں. اس کا یہ سلوشن نہیں ہے بیٹا، اس کا یہ سلوشن نہیں ہے میری بہن. دس از ناٹ ہاؤ یو گن گیٹ ریسپیکٹ فرام دا مین ان پاکستان. دس از ناٹ دا وے ٹو ڈو اٹ. آنیسٹلی ویسٹ میں اگر عورتوں نے یہ کوشش کی ہے، فیمنسٹ ایک ان کی اتنی اسٹرانگ کیمپین ہے فرانس کی کہ اس میں عورتیں ننگی ہو جاتی ہیں، دے گیٹ نیکڈ ایز اے پروٹیسٹ. لیکن کیا اس کے بعد فرانس میں ویمن ہراسمنٹ اور ویمن ریپس کم ہوئے؟ نہیں، انہوں نے ننگا ہو کے بھی دکھا دیا اپنی پروٹیسٹ میں، لیکن وہاں پہ ریپس اور وہاں پہ ویمن ہراسمنٹ تو کم نہیں ہوئی. وہاں پہ ایکول پے ابھی تک نہیں آ سکی. ہاؤ مینی فرینچ ویمن پریزیڈنٹس ڈو یو نو؟ ڈو یو نو اینی؟ ہاؤ مینی strong women leaders do you know? You are blessed to be in Pakistan where you have the opportunity to become the prime minister of this country, because this country, being a Muslim country, chose one woman as its prime minister twice. This is how much freedom this country gives you. Itni freedom deta hai ye mulk aapko, itni freedom, itna trust karte hain yahan ke mard aap par. وہ یہ نہیں سوچتے کہ آپ عورت ہیں، وہ یہ نہیں سوچتے کہ آپ جو ہیں، وہ یہ نہیں سوچتے کہ آپ کیپیبل نہیں ہو سکتی. بے نظیر جب پہلی دفعہ پرائم منسٹر بنی ہے، شی واز پریگننٹ، شی ہیڈ موسٹ آف ہر کڈس آئی تھنک ان ہر فرسٹ ٹینیور، کسی نے اس کو اس بات پہ ذلیل نہیں کیا. بلکہ بینگ اے مدر اینڈ بینگ اے مدر ڈیورنگ ہر پرائم منسٹرشپ actually put more respect in the hearts of the men. ki dekho wo pregnancy ki halat mein bhi mulk ke liye kitni khidmat kar rahi hai, uski izzat badhi hai. to ye aap yakeen kare. when I was doing my cardiology ke interviews mein kar rahi thi fellowship ke, main interested thi cardiology ki fellowship karne ke liye US mein. And I was 8 months pregnant. میرے سیکنڈ بیبی ہونے والا تھا تب. تھرڈ ایئر کی بات کر رہی ہوں میں ریزیڈنسی کے، آج سے میرے خیال میں تقریباً 13 سال پہلے کی بات ہے. تو آئی واز 8 months پریگننٹ اور میں کارڈیالوجی کے میرے 5-6 انٹرویوز تھے آل اوور یو ایس فیلوشپ کے. تو میں ٹریول کر رہی تھی اور ان میں سے کچھ تھے جو کہ میں نے بیفور دا ڈیلیوری schedule کروائے تھے. I can tell you, I went to these programs. I was pregnant. I could, obviously it was showing, and they knew I was expecting. They treated me like I was, like, not capable of doing this job just because I was pregnant and just because
I was going to have a baby. This is how discriminating the West is. They told me during the interviews. They indicated to me. They were really interested in my میں نے ہارورڈ میڈیکل کالج کے ساتھ میں نے ریسرچ کی تھی, پیپر چھاپا تھا. دے ور ریئلی انٹرسٹڈ ان مائی ریسرچ, بٹ دے ور ناٹ شیور بیکاز آئی واز پریگننٹ اینڈ واز شوئنگ. دس از ہاؤ ڈسکریمینیٹو دیز پیپل آر اگینسٹ ویمن. اور پاکستان میں دیکھو کہ ہماری پرائم منسٹر بے نظیر جو تھی, شی ہیڈ ہر بیبیز ڈیورنگ ہر ٹینیور ایز پرائم منسٹر and nobody raised a finger against her on the basis of this thing. This is the freedom that you have in Pakistan that you will not find even if you went to US, even if you went to Canada, even if you went to France. Tum logon ko ye freedom nahi milegi, tum logon ko ye izzat nahi milegi. Yahan pe tum prime minister ban jao, pregnant ho jao, yahan pe Pakistani mere bhai mere bacche tumhari phir bhi izzat karenge, تمہاری بات سنیں گے, تمہاری عزت کو اپنی عزت سمجھیں گے, تمہارے بچوں کو رسپیکٹ دیں گے. یو ایس میں جاؤ گی پرائم منسٹر, پریزیڈنٹ بننے کی پہلے تو کوشش کرو, اب جب بن جاؤ اور پھر کوشش کرو ٹو ہیو بیبیز ڈیورنگ یور ٹینیور اینڈ یو ول سی ہاؤ مچ ڈسکریمینیشن یو گن گیٹ فرام دا پریس اینڈ فرام یور کالیگس. الہان بیچاری کا حال دیکھو, ایک حجاب پہ اس کو اتنا ذلیل کیا جا رہا ہے. سو رشیدہ جو ہے, شی از اے مسلم, وہ حجاب نہیں لیتی ہے. اسے پتہ ہے حجاب لے گی تو الہان کی طرح اس کو اس طرح سے ٹورمنٹ کیا جائے گا. تو آپ کہتے ہو کہ آپ کا جسم ہے, آپ کی مرضی ہے. فرسٹ آف آل یہ ایک قاری صاحب ہیں, ان کی میں نے ابھی ویڈیو بھی میں نے یہاں پہ پوسٹ کی, انہوں نے بڑی اچھی بات کر دی ہے کہ بیٹا جی آپ کا جسم تو ہے ہی نہیں, جسم تو اللہ تعالیٰ کا ہے. میں ڈاکٹر ہوں, آپ کہتے ہو نا آپ کا جسم ہے, اچھا آپ کی مرضی ہے. مجھے ایک بات بتاؤ, اگر یہ آپ کا جسم ہے, آپ کی مرضی ہے, تو اپنی مرضی سے اس جسم کو کسی بھی بیماری سے بچا لو, کینسر سے بچا لو, کارڈیک ڈیزیز سے بچا لو, پریونٹیو کرو. پریونشن ہم سب کرتے ہیں جی, وی ٹرائی ٹو ایٹ ہیلتھی, وی ٹرائی ٹو واک, وی ٹرائی ٹو ہیو اے گڈ لائف اسٹائل, لیکن جب بیماری آنی ہوتی ہے تو آ جاتی ہے, کیونکہ جسم ہمارا ہے ہی نہیں. جس کا ہے اس کی مرضی ہوتی ہے, وہ بیماری دے دیتا ہے. اس وقت دنیا کے بڑے سے بڑے میڈیکل سینٹر میں, دنیا کے بڑے سے بڑے ہاسپٹل میں, آپ اس جسم کو اپنی مرضی سے نہیں چلا سکتے, کیونکہ جس کا جسم ہے اس نے جب لے کے جانا ہے وہ لے جاتا ہے. اتنی سی بات سمجھ لو بچوں میری بات. آپ لوگ امیچور ہو, بہت امیچور ہو, بڑی امیچور حرکتیں کی ہیں. ایسی حرکتیں مت کرو, اپنی ذلالت کروا رہے ہو اور کچھ نہیں. اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ تم لوگ جس چیز کے لیے نکلے تھے اس کا مقصد ہی فوت ہو گیا. وہ رورل سیکٹر کی وہ عورتیں کہ جو اس وقت واقعی میں کہ جن کو ضرورت ہے اس طرح کی مارچ کی, کہ جس میں ہم ان کو ایز ہیومنس رائٹس دیں. میں ویمن کی بات نہیں کر رہی ہوں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ اسلام میں عورتوں کو اتنے حقوق دے دیے ہیں کہ اگر ایک مسلمان مرد وہ سارے حقوق پورے کرنا شروع کر دے تو میں کہتی ہوں کہ ہر دنیا کی ہر عورت کہے گی کہ میں نے مسلمان ہونا ہے, کیونکہ مسلمان مرد جو ہیں وہ اپنی عورتوں کو بہت حقوق دیتے ہیں. اگر یہاں پہ کچھ غلط کام ہو رہا ہے, میں یہ نہیں کہتی کہ نہیں ہو رہا, میں یہ نہیں کہتی کہ ہیومن رائٹس وائلیشنز نہیں ہوتی, ہر ملک میں ہوتی ہیں, پاکستان میں بھی ہو رہی ہیں, لیکن اس کی وجہ اسلام نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلام کو فالو نہیں کیا جا رہا, اور اس کا علاج یہ ہے کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کروائیں. آپ اپنے بیٹوں کو, آپ اپنے بھائیوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے بارے میں بتائیں کہ وہ کیا کیسے ٹریٹ کرتے تھے عورتوں کو. انہوں نے آج تک اپنی کسی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کسی بھی ازواج مطہرات پہ کبھی ہاتھ نہیں اٹھایا. مجھے بتا دو اگر کوئی ہے, میری جتنی نالج ہے اسلام کی مجھے اتنا پتہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج تک کبھی بھی اپنی زندگی میں اپنی کسی بھی
کسی بھی ازواج متحرات پہ کسی پہ ہاتھ نہیں اٹھایا، کسی کو ہٹ نہیں کیا، اونچی آواز میں بات نہیں کی. تو یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو آپ سے، آپ تو یہاں پہ پروٹیکٹڈ ہو. اگر آپ یہاں پہ اسلام اپنے بیٹوں کو سکھاؤ، بھائیوں کو سکھاؤ جن کے اوپر آپ کا زور چل رہا ہے، ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے آپ کے ساتھ بنا کے رکھنی ہے اگر انہوں نے جنت میں جانا ہے. تو جب اگر آپ انہیں اسلام سکھا دو گے، سنت سکھا دو گے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو آپ شہزادی بن جاؤ گے. آپ دنیا کی سب سے زیادہ ویل پروٹیکٹڈ، سب سے زیادہ بولڈ، سب سے زیادہ لبریٹڈ عورت بن جاؤ گے، جیسے حضرت فاطمہ رضی تعالیٰ عنہ تھیں، جیسے حضرت خدیجہ رضی تعالیٰ عنہ تھیں، جیسے حضرت زینب رضی تعالیٰ عنہ تھیں. ایز اے سسٹر حضرت زینب رضی تعالیٰ عنہ، ایز اے ڈاٹر حضرت فاطمہ رضی تعالیٰ عنہ، ایز اے وائف حضرت خدیجہ رضی تعالیٰ عنہ، اینڈ ایون ایز اے مدر آئی وڈ سے حضرت فاطمہ رضی تعالیٰ عنہ. تو یہ تو بیٹا جی، میں یہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ آپ کو ضرورت نہیں ہے اس طرح کے کام کرنے کی. یو آر آلریڈی پروٹیکٹڈ. ریز کرنا تھا ایشو، ہیومن رائٹس کا ریز کرو. رورل سیکٹر کی عورت، اربن سیکٹر کی عورت امپاورڈ ہے، اور پاکستان میں 64% جو طبقہ ہے وہ رورل سیکٹر میں ہے، اس میں بھی عورت امپاورڈ ہے. یہ نہیں کہ ہر گھر میں عورت پٹ رہی ہے. میں نے بڑی بڑی بولڈ عورتیں دیکھی ہیں، وہ اپنے میاں کو مار رہی ہوتی ہیں گاؤں کے اندر، ان کی میاں ان کے سامنے کانپنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن دا پوائنٹ از دس کہ جو بھی ہو رہا ہے کام، وہ جہالت کی وجہ سے ہو رہا ہے، وہ اسلام سے دور بھاگنے کی وجہ سے ہو رہا ہے. اور یہ گرافک اس کو اتنا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس چیز کو کچھ ایک شرم تھوڑی سی رکھنی چاہیے تاکہ عزت رہے، تاکہ جس کو آپ بات کر رہے ہیں، آپ مردوں کو ہی بات کر رہے ہو نا، یہ عورت مار چکی ہے، آپ مردوں کو ہی ٹارگیٹ کر رہے ہو نا. آپ نے عورتوں کو تو نہیں اپنا اپوننٹ بنایا ہوا یہاں پہ. آپ کو شکوہ کس سے ہے؟ مردوں سے ہے نا. آپ کو شکایت کس سے ہے؟ پاکستانی مردوں سے ہے نا. انہی کے خلاف آپ نے یہ کیا ہے نا، یہ جو مارچ پروٹیسٹ ہوئی ہے. تو آپ نے جب ان کو بات کوئی سمجھانی ہے تو اتنا گرافک ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ مطلب اپنے آپ کو کس لیول پہ لے کر آ رہے ہو؟ اپنے آپ کو کس لیول پہ لا کر آپ بات کر رہے ہو؟ تمیز سے، عزت سے، وضعداری سے بات کرو گے تو اگلوں کو سمجھ بھی آئے گی. اس طرح سے بدتمیزی سے، بے شرمی سے، بے حیائی سے، اور اوٹ پٹانگ تصویریں بنا کر، گائنیکولوجیکل تصویریں بنا کر، بھلا اس کی کیا ضرورت تھی؟ مطلب تم لوگ یہاں پہ یہ یونیورسٹی میں لیکچر دے رہے ہو کیا؟ یہ سوچو کہ تم، یو وانٹ ٹو کنوے یور میسج، تو دس واز دا ورسٹ وے ٹو کنوے یور میسج. یو ٹوٹلی ڈیفیٹڈ دا پرپز آف یور مشن. ناؤ نو بڑی از گونا ٹیک یو سیریسلی. یو گائز ٹوٹلی لاسٹ یور کیمپین. دا مین ان پاکستان آر ناٹ گونا ٹیک یو سیریسلی. لک ایٹ دا سوشل میڈیا، ایوری بڈی از ٹاکنگ اباؤٹ دس، اینڈ ایوری بڈی از اپسیٹ، اینڈ دے آر ٹریٹنگ یو لائک ٹریش انفارچونیٹلی، بیکاز یو پورٹریٹ یور سیلف ان سچ اے وے انفارچونیٹلی. اینڈ ابھی بھی آئی ایم شیور یو لکنگ ایٹ می اینڈ لسننگ ٹو می، اینڈ یو لائک، وی ڈونٹ کیئر، وی ڈونٹ گیو اے ڈیم. بٹ دا پوائنٹ از دیٹ یو گاٹ آؤٹ آن دا اسٹریٹس فار اے سرٹن کیمپین، فار اے سرٹن مشن ٹو پروٹیکٹ دا ویمن آف دس کنٹری اگینسٹ دا سو کالڈ مینز اگریشن. بٹ دا ہول پرپز واز ڈیفیٹڈ بیکاز آف دا وے یو پورٹریٹ یور سیلف، بیکاز دا مین ریفیوز ٹو لسن ٹو یو ناؤ. سو وٹ یو گونا ڈو؟ What I am trying to tell you is, you will be protected, you will be cherished, you will be loved if you stick to the sunnat of the Prophet Muhammad, peace be upon him. If you teach your children to follow the sunnat of Prophet Muhammad, peace be upon him. If you teach your brothers to follow the sunnat of Prophet Muhammad, peace be upon him. This is very important. This is the only way we can change our society. There are ill things happening over here. Yahan pe harassment hai, yahan par pornography bahut zyada hai unfortunately,
ختم ہونی چاہیے، ہراسمنٹ ہے ختم ہونی چاہیے، لیکن پوری دنیا میں ہے، صرف پاکستان میں نہیں ہے. جن کی وجہ سے آپ نے یہ جن سے متاثر ہو کر آپ نے یہ پروٹیسٹ کی ہے نا، سب سے بڑے مائزوجنس تو وہ لوگ خود ہیں، سب سے زیادہ ڈسکرمنیٹرز تو وہ خود ہیں، سب سے زیادہ ویمن رائٹس وائلیٹرز تو وہ خود ہیں. تو جن سے آپ، جن کو آپ آئیڈلائز کر رہے ہو نا، جس سوسائٹی کو آپ آئیڈلائز کر رہے ہو، پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ وہاں پر عورت کتنی پروٹیکٹڈ ہے، وہاں پہ عورت کے کتنے رائٹس ہیں، پہلے مجھے یہ بتاؤ. یو وانٹ دا رائٹ ٹو ڈریس یور سیلف اپ دا وے یو وانٹ ٹو؟ کیا صرف سپگیری اسٹریپس پہننا، شارٹس پہننا، یہ ویمن کی ہیومن رائٹس رہ گئے ہیں؟ اب اس پہ آپ عورت مارچ کرو گے کہ آپ نے سپگیری اسٹریپس پہننے ہیں، آپ نے شارٹس پہننی ہیں، آپ نے بکینیز پہننی ہیں؟ دس از یور عورت مارچ؟ دس از یور ہیومن رائٹس کاز دیٹ یو آر اپسیٹ دیٹ دا مین ان پاکستان ول فراؤن اپون یو اف یو وور اے بکینی اور شارٹس اور شارٹ اسکرٹس؟ سیریسلی، از دس واٹ یو اسٹینڈ فار؟ کریزی. آنیسٹلی، وائی وڈ یو تھنک دیٹ دا مین ان پاکستان ول ٹیک یو سیریسلی ناؤ؟ They will not, because you totally destroyed the mission that you came out on the roads with. That's all I have to say. Thank you very much. Assalamu alaikum. Allah Hafiz.